बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नन ज तासु डेर जबरदस्त टॉपिक पर हवाले सर अपडेट दरकाऊँ छी डेर बेहतरीन और डेर फंटेस्टिक टॉपिक था छी आगा छिबा तासु तदा मसलन पेश की छी तासु ता योजनावर हिट अलामत जाहिरे या इनजाहिरे तासु तबा बिल्कुल डायरेक्ट पता लगी छी जनावर में गर्माश छिदा कनमेदा अलामत दाई बिल्कुल न जाहिर न दाई गर्माश कई न दे सौदो पैदावार कई मई न दिदाए मतलब रंगीरी न दिदाए मतलब लिजदार गन कई न दिदाए मतलब पवागान दिदाए पजान बंद जनावर नोर जनावर खजई बिल्कुल तब मतलब दाई दिव को अलामत तजाहिर तब ब्या मतलब या यू तक वायसी या मतलब बुल सरा कंसेप्ट मिलाप कवल ऐसे तब उस वजन दस यो तरीका तरसाऊँ ची इनशाला आप बताओ उस तडीर ज्यादा असंत्याई दि हिट मालूम बोलो ची अवल अवल तब सुदास दा कुछ हिट चिश्त वेले सी हिट देते वेले सी ची यो जनावर यो वैर गर्माश चिरा लाए दोबारा गर्माश रात लो पोरे दे ते हिट साइकिल वेले सी यानी यो अला यो वर ची जनावर गर्माश चिराई सी हिट चिराई सी यानी पश्तो ची मुरा मतलब वो तवेले सी गर्म अवल वो तवेले सी या मतलब जनावर मतलब होता ही गर्म मसले दा मतलब समंदर ते बोंजो या मतलब दा सी अला दा दे तरीका कार हवाले सरा नो चिकल योवर जनावर गर्माश चिराई से दोबारा रात लग गर्माश पोरे दे तवेले सी हीट साइकिल यानी हीट साइकिल जनावर बीन्स या वागान से दी ची 21 दिन पोरे चिदा दा गई हीट साइकिल दी ते हीट साइकिल वेले सी। अच्छा उस गर्माश ने ये वर्जन वाखला तर 21 दिन पर रात ला ची दा चलोर मराहिल ची तकसीम सिली दी चलोर फीजों ने दी चलोर टाइप सी दी चलोर किस्मों ने दी सीधा पर चलोर किस्मों ची तकसीम सिले दा नो तच कला दा किस्मों ने ज़दा के वे पेजन दी ता दा मालूम सी के पु कुम टाइम बंदे जनावर कुम अलामात जाहिर है और कुम टाइम बंदे व माता जनावर मतलब अलामात जाहिर है नो माता बदा पता लगी ची दा ईस्ट सदा प्रो ईस्ट सदा मिट ईस्ट सदा या डाई ईस्ट सदा मतलब चलोर चलोर स्टेपुन दी चलोर फीजुन दी चलोर मरहली दी चिकलत दा गर्माश पहावाले सर तब पोई से इनशाला ता तब बै गर्माश ची जनावर ता चित मतलब खलक दा अक्सर डिर जैती गिले कई चार ज जनावर ता मतलब स्पंदर वर्क ज जनावर ता मतलब या ही वर्ता आर्टिफिशियल इंसेमिनेशन होते वेले तखमरेजी होते वेले सी ची मतलब डॉक्टरान हजरात ग्रूमी और मतलब अलता दि बचंदाने ची मतलब चुकुम द स्ट्रागानी मुरा और तवीले सु चुकुम स्पर्म दिंदर मिताज अदा आ मुर बचंदाने चिज दऊ यूट्स चिज दऊ और योगाना मतलब कंसेप्शन की जाए कोट इम्ब्रियो बचाए मतलब मुकम्मल कंप्लीट न जोड़े नो दा बने चेत कल मुकम्मल पोसी पदख सिस्टम बने तो नन चेत पदख वीडियो मुकम्मल हो गए तो पदे हवाले सर पोसी नो इनशाला ता जनावर ब दोबारा बे रिपीट की न अवता तब इनशाला दियो गर्माश अलामत मुकम्मल पदे हवाले सर बते इनशाला कंप्लीट पर पोसी चार दा दी सिस्टम दी चितरीका कार दा। अच्छा चलोर मरहले वारे दियो प्रोइस्टस्ता चे मतलब गर्माश न मखचे टाइम दा चा तकरीबन पिंजपर रजे आई ईगन आबादा ब्या चिकल पोलिस्ट स्थिर सी ईगन आबादा ब्या ईस्टस त चिकु मुडा गर्माश जो तो रुचि जनावर मतलब दख टाइम की अलामत जाहिर की और मतलब द्री रुचि मतलब होते वेले सी दस यू रुचि द्री रुचि वेले सी मतलब द्री रुचि दा मतलब दा अलामत जाहिर भाई ईगन आबादा मेट ईस्टस त मतलब दल द कंसेप्शन बेसल एम्ब्रियो और चिकुम नरमी ताज़ा और मतलब फीमेल चिकुम अंडा दा दे कंसेप्शन सर कड़ाई मीटर इस्ट से ईगन आबाद अब डाइस्टसी द चलो अलामाती प्रोइस्टिस इस्टिस मेट इस्टिस आ डाइज इस्टिस द चलो अलामात दी चिकल ता दा पता वो लगी चिदा अलामात चलो रूप सिस्टम पर मरहलावाल बने तनन पोसी नु इनशाला ता तब बे असानते ही मुश्किल बनी तदा। अच्छा अवल अवल मुझा तो प्रो ईस्टस बन जाओगे प्रो माने की जी पहले ईस्टस माने की जी गर्माश यानी जनावर गर्माश ना मखची टाइम जनावर ला गर्माश नहीं रा गलाए जी प्रो ईस्टस दख टाइम तो मुझा वेलो ची तकरीबन पिंजपर रोजदा टाइम ई। अच्छा प्रोइस्टस से तकरीबन प्रोजिस्ट्रॉन हार्मोन ची दी दाए नन यो अलामत दा बारह प्रोइस्टस से मतलब मुश्त जनावर अलामत न जाहिर बचंदा नहीं मतलब सिस्टम ऑफ सी प्रोइस्टर से मतलब जनावर चिकुम एस्ट्रोजन हार्मोन दिया अगली गली चिगिर आ प्रोजिस्ट्रॉन हार्मोन ची दी अगली गली डाउन की तो हम मतलब चिकुम बचंदा नहीं अगर शुरुआल मतलब अगली गली रवानी और मुकम्मल मतलब दाए चिदा ईस्ट मतलब जान बराबर हुई नो दा टेम ची दा बारह न जाइ रही जनावर मुश्त मतलब लाज बांधी या मतलब न ना बाग बानी मुश्त पता लगी पल्पेशन टेस्ट बानी मुश्त पता लगी या मतलब ब्लड बानी मुश्त चिकुम चेकिंग मुश्त पता लगी
دین آباد چکل دا تقریبا 21 دن واه لا 21 دن چې 5 دن نو وباسي نو دا تقریبا 17 دن پاتې کې 17 دن چې مطلب دا 17 دن چې پاتې 17 دن چې آباد پرویس چې آباد بیا ایست راجرومي ایست چې کوم جناور مشتبه څنګه پتلې کې دا سیسټر چې دا ایست چې دا معلومه سي جناور هیټ چې سي جناور مطلب ولزدار گن کوي تک سپین گن کوي چې بالکل چمکدار لمیتاز جناور تر مزه کې پورې لګي دا چمکدار گن به کوي ایست چې او جناور به بڑنگیری جناور به شودو پیداوار کم کی جناور به مطلب خوراک کم کی جناور به دالے دالے ڈراؤن اس پچے پیدا سی جناور به مطلب نر جانور سره به ملاب خواہش پیدا بشی آب غواڑی چ مطلب نر جانور سره ملاب وو کی نو ادا چی دیدا ایسٹ سدائے مطلب گرماشتا اچھا دخ ٹیم چی جناور تا یہی کول کلا پکار دی جناور چی کلا ایسٹ ستا واری ری دری ورج تقریباً ایسٹ سی نو مشت دا پکار دی چی کلا جناور گرماش چی رائی سی 12 گھنٹے انتظار ہوتا کو 12 گھنٹوں نہ آبادا تا مطلب یہی ہوتا ہو کو 24 گھنٹوں من چی مطلب بہترین ٹائم 16 گھنٹوں آباد چی تو یہی ہوتا ہو کہ دا بہترین ٹائم دا خبر یاد لر دا خبر نوٹ کو چی کلا دی جناور گرماش چی رائی سی نو دری ورجی ہسٹ سی تقریباً گرماش دری ورجی نو دری ورج چکلا 12 گھنٹے اسی 12 گھنٹوں نہ آباد آ جناور دن علامات ظاہر کرل تی 12 گھنٹوں آباد آئی ہوتا ہو کہ یا بل ورکا چی 16 گھنٹوں من چی تو کہ دہی بہترین ٹائم تھا تر 24 گھنٹوں پر دا بہترین ٹائم دخ ٹائم چی مطلب تے یہی ہوتا کولے سی اچھا ایغان آباد دا ایسٹرس چی تیر سی دین آباد بیا رائی سی پنجو دری ورجی بیا مٹ ایسٹرس رائی سی چی مطلب کل تا غور کے سپندر ور کے یا مطلب یا یو تاو کے نو یغن آباد مٹ ایسٹرس دیتا دری ورجی آباد بیا لکا دری ورجی اشپار پنجو ورجی آغا دری ورجی دا تا ورجی سللی یغن آباد بیا دری ورجی چی دا مٹ ایسٹرس سی یعنی کل گرماش پا تیر سی بلکل پا ختم سی جناور باند گرماش تیر سی نو دا تا ویلی سی مٹ ایسٹرس مٹ ایسٹرس سی جناور کچیر کنسپشن سلاو کچیر ملاب سلاو او جناور مطلب امپلانٹیشن سلاو نو دا چکل سی نو پروجسٹران ہارمون ریلیس کیری اسٹروجن ہارمون ختم سی بلکل ختم سی غلی غلی ختم کیری او اسٹروجن پروجسٹران ہارمون چی دی آ غلی غلی پورت کیری آ مطلب وینی چی چی گیری نو دیتا مطلب درمیانہ وقف دا دیتا مٹ ایسٹرس ویلی سی چکل جناور مطلب دلتا کنسپشن ہو سی اچھا بیا دینا بعد چل رم ڈائی ایسٹرس تا چی دا لانگ مطلب اوج ٹائم دا چکل یو جناور دا تقریباً کم از کم 10-12 دن پورے دا تقریباً 14 دن پورے دا مطلب ڈائسٹ سی چی دا مطلب ڈیر اوج ٹائم ہی لکہ جناور بالکل سائلنٹ ہی ہاں بالکل مطلب جناور پروجسٹران ہارمون چی دی آ ریلیز سی او جناور بالکل ایسٹروجن ختم سی او پروجسٹران ہارمون چی دی آ بالکل شزیات سی بلڈ سی نو جناور بالکل سائلنٹ سی خاموش سی او مطلب گرماش چی کم علامتون دی آ ٹول ختم کیے نو دے دے پارا کہ یو جناور شیر گرماش چی رائے سی او تو مطلب ستنور کی او دی جناور مل بالکل امپلیمنٹیشن ہو سی مطلب جناور بلارپ سی او جناور مطلب ایمبریو زی کوٹ جوڑ سی بچائی جوڑ سی بچندانے چی نو دا مکمل بیا دوبارہ گرماش سی نرادرمی دوبارہ گرماش سی بیا نرادرمی او ہمیشہ دے پارا دا تقریبا 9 مہینے 9 دن پورے دا جناور چی دا پریگننسی او پروجسٹران ہارمون ریلیز کیری او ایسٹروجن ہارمون بالکل وجود چی یعنی بلڈ چی ختم سی نو دے پارا دا اوج لانگ ٹرم سسٹم دا اچھا اوس دوبارہ جناور دی گرماش چی ندر آغلائی دوبارہ جناور دی وچتا اوس چی وچتا اس پتا تا چرنگا پتا لگی چی یارا زبا ما تا با چرنگا معلومی ری چی زبا دوبارہ ما تا با دا سو علامات فندر تا شوکی یا ما تا با بیا پتا لگی زبا دختیم مند یا یور کون نبا پروٹوکول ہوتا کیا نبا مطلب علاج ہوتا کیا ایچ شای بنو رکی تا با چرنگا پتا لگی چی جناور دی گرماش چی راغلائی تا کنا ایغا طریقہ زنن تا تا شاو دا سی باو کی چی نن تاول جناور گرماش چی راغلائی اوس چې نن جناور د گرماش سره ته په دې باندې پوي چې پرو ایسټس چې ویلې ادرې ورجی اش په پنجو ورجی ایسټس چې ویلې ادرې ورجی اتو ورجی سره میټ ایسټس چې ویلې سي ادرې ورجی نو تقریبا اتو ورجی جماعت 11 دن نو چې کومي 10 دن بعد اسلې اډا ایسټس نو ته چې کله جناور نه مثال کې تور په 1 جون ته د گرماش جناور را لایو اوس دوباره تا پته نه لګي دوباره چې تا مده سوندر ور کړه د استاد پته ولګي د چار جناور میند تیر نو چې تا په 1 جون باندې استن ور کړه وا جناور دینه د تیر نو ته په دې خبرې باندې جان کوی کا چې دوباره به دې جناور 21 دن بعد گرمی ری اچھا اوس نه گرمی ری سایلنٹ ہٹس بالکل خاموش گرماش ته نه ځایری 50 دن باندې تا مطلب جناور ته لاس ورکړل یا تا معلوم اسلا یا مطلب تا ته چرنګ معلوم اسلا چې یاره مطلب جناور می نه د گرماش نو ته په دې خبرې باندې سوچو کې چې یاره مطلب 20 دن یو پچې رسلی 20 دن بیا پچې رسلی دریم پری 20 دن چې بیا را درومی
نو ته مطلب یی اچانک یی وته کولای شي یا کا ایر ریګولر سایکل چې کله مطلب بے قاعدگی مطلب مسله بیا خو مشکله ده بیا خو ته مشکله ده خو دغه طریقہ کار غټ طریقہ کار ادا ده چې کله د جناور نن گرماش چراله یکم جون تراله نو ته په دې خبرې جان پوی پچی 21 دن بعد هیټ سایکل نو هیټ سایکل دی پرتا د پر پکا دی جناور دی تا په پوسټ چې جناور می گرما چې جناور می تیر نه ده یعنی جناور می پریگننت نه ده نو تخ په دغه ټیم 21 دن اپ تقریبا 3 ورځې مخ چې ته سرپات ورکا یا هیټ پاوډر ورکا یا مطلب داسې گرم خوراک ورکا چې جناور دی دوباره بیا هیټ چرای سي ته ظاهرېږي نو دا مطلب مکمل یو کمپلیټ تاسو ته ما انفارمیشن درکولو خواہش وو ان شاء اللہ دغه شای ویډیو غانې به نور ته جوړو خو چې تاسو په کوم ټاپک په حواله سره مطلب ویډیو غانې غواړو ما ته تاسو کمنټ سیکشن کې وایو ان شاء الله تاسو ته به په هر ټاپک باندې ویډیو جوړو ان شاء الله تاسو به ان شاء الله پسند یې کړ خوشی مو نور مرګرو